अस्सलाम वालेकुम। तमाम नाजरीन को हमारी तरफ से हमारे चैनल यू न्यूज़ में खुशामदीद। आज हम ग्लासगो में आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं कोरोना के बायस जो मुश्किलात हैं कारोबारी शख्सियात को, और जो उन मुख्तलिफ जो बिजनेसेस में काम करते हैं लोग, टेकवेज़ पे, टैक्सीज़ में और ट्रेडिंग कंपनियों में, जो उनको मुश्किलात हैं, उनकी मुश्किलात को हल करने के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। ग्लासगो की एक मरूफ जो है अकाउंटेंसी फर्म है, जिसके हेड हैं फरहान अमीन। आज हम आपकी उनसे बात करवाएंगे और वो आपको मुफीद मालूमात देंगे। तो आप इसको गौर से सुनिएगा, आपके काम आएंगी और आपको इन्फॉर्मेशन में इजाफा होगा कि कोरोना के बाद जो मुश्किलात कारोबारी हजरात को और जो मुलाजमों को हो रही हैं उनके बारे में ये बहुत ही मुफीद हम आपको सुनाएंगे। जी फरहान साहब, बहुत खुश आमदीद कहते हैं हम आपको यू न्यूज़ स्कॉटलैंड में। और यू न्यूज़ को स्कॉटलैंड के अलावा पूरी दुनिया में यूट्यूब के हवाले से हमारा चैनल देखा जाता है। तो आज आप हमें ये बताएं कि आपके पास चूँकि रोज़ाना की बेस पे बहुत सारे लोग आते हैं जो मालकान हैं बड़ी बड़ी कैश एंड कैरी उन दुकानों के, रेस्टोरेंट्स के, टैक्सी में लोग आपके पास आते हैं, मुख्तलिफ शोबा से जो ताल्लुक़ रखते हैं वो आते होंगे, वो अपनी मुश्किलात बताते होंगे। आप हमें ये बताएं कि इस वक्त स्कॉटलैंड में, ग्लासगो में, स्कॉटलैंड में इस वक्त जो कोरोना है वो किस फेज़ में है, स्टेज 1 में है, 2 में है, और जो पहले ग्रांट्स आई थी कारोबारी हजरात के लिए और जो अब आने वाली हैं। मेरा मकसद है कि जो हमें देख रहे हैं नाजरीन, उनकी रहनुमाई के लिए आप जो है अपना इंफॉर्मेशन है वो उनको प्रोवाइड करें, ताकि हमारे चैनल के हवाले से बहुत से लोगों के इल्म में इजाफा होगा। हर बंदा भी आपके पास नहीं पहुंच सकता, लोग बेचारे जो काम करने वाले हैं इधर उधर से पूछते रहते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे चैनल के हवाले से उन तक आपकी ये मुफस्सल गुफ्तगू जाए, और वो फिर आपसे या किसी भी अकाउंटेंसी फर्म से अगर रब्ता करते हैं तो उनके पास कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन होगी। तो जी अब आप ये फरमाएं कि आप किस फेज में हैं और क्या उसके सारे जो आगे ग्रांट्स आ रहे हैं। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल आपका सवाल यही है कि अब हम सेकंड फेज़ में इसके कोरोना के चल रहे हैं, और फर्स्ट फेज़ जो मार्च में शुरू हुआ था, तो वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उस वक्त काफ़ी इंसेंटिव्स दिए थे, जिसमें बिजनेसेस को ग्रांट्स दिए गए हैं, फर्लो दिया गया है, जो वेजेस उन्होंने टॉप अप किया 80% उन हज़ार जो काम नहीं कर रहे थे। सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए काफ़ी मदद की है, उनके इनकम का 80% उन्होंने दिया था, उन्होंने पिछले 2-3 साल की इनकम की एवरेज लेके। अब जब सेकंड वेव आई है, अब नवंबर से फिर फर्लो शुरू हुआ है, 6 मंथ्स उसको एक्सटेंड किया गया है। पहले एक जॉब सपोर्ट स्कीम इन्होंने अनाउंस की थी सितंबर में, वो उन्होंने फ़िलहाल सस्पेंड कर दी है, और फर्लो को इन्होंने एक्सटेंड किया अनदर 6 मंथ्स। ऐसे ही सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए जो ग्रांट है वो थर्ड इंस्टॉलमेंट आ रही है, उसको भी एक्सटेंड किया गया। उसको इन्होंने पहले फेज़ डाउन किया था 70 और 60% अगस्त सितंबर में, लेकिन अब इन्होंने 80% कर दी है जो थर्ड इंस्टॉलमेंट होगी सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए। बिल्कुल जो मुश्किलात आ रही है वो शुरू से मार्च से जब फुल लॉकडाउन हुआ था, तो जो बिज़नेस कम्युनिटी है, जिनकी शॉप्स है, बिजनेसेस है, ट्रेडिंग कंपनीज है, वो काफ़ी अर्सा तो बंद रही हैं। जब लॉकडाउन खुला 15 जुलाई था, गवर्नमेंट ने फंडिंग दी थी, लोन्स दिए थे, और बीच में फिर इन्होंने स्कीम शुरू की थी ईट आउट हेल्प आउट की, जो रेस्टोरेंट्स को इन्होंने काफ़ी हेल्प की है अगस्त में, वो पूरा अगस्त। तो इन्होंने इंसेंटिव्स बहुत दिए यूके गवर्नमेंट ने। अब भी वो आगे इन्हीं इंसेंटिव्स को एक्सटेंड कर रही हैं, और लेकिन जो अब यहाँ स्कॉटलैंड में, इंग्लैंड में तो फुली लॉकडाउन हो गया 1 माह के लिए। स्कॉटलैंड अब सोच रहा है, अभी वो हम लेवल 3 में है, और इस वीक बात हो रही है कि जी लेवल 4 में जाया जाए। वो बिल्कुल वही होगा जो इंग्लैंड में फुल लॉकडाउन है, उसके बराबर ही है। और इनको भी पैकेज मिला है यूके गवर्नमेंट से, स्कॉटिश गवर्नमेंट को, कि आगे मज़ीद ग्रांट्स का
جو لونز دیے گئے ہیں ان کو ٹاپ اپ کیا جا سکتا ہے کہ جنہوں نے 50,000 سے کم لیا ہے, 50,000 کی ایلیجیبلٹی تھی تو وہ ٹاپ اپ کر سکتے ہیں. اگر کسی نے 35,000 لیا ہے, 35,000 لیا ہے تو وہ 15,000 اور لے سکتا ہے تاکہ وہ 50,000 ان کا ہو جائے. تو گورنمنٹ ہیلپ تو بہت کر رہی ہے لیکن مسائل تو ہے, کیونکہ کاروباری حضرات کو جو مسائل ہیں جیسے ریسٹورنٹ انڈسٹری ہے وہ 6 بجے کے بعد وہ ڈائننگ نہیں ایکسیپٹ کر سکتے, ان کا فٹ فال کم ہو گیا ہے, ریونیو ہٹ ہوا ہے, تو ان کے 6 بجے کے بعد وہ صرف ڈیلیوریز کے لیے کھولتے ہیں. تو وہ ان کے پاس جو عملہ ہے, اسٹاف ہے, یا تو وہ فرلو پہ ان کو کر رہے ہیں کیونکہ ان کے لیے بھی کاسٹ افیکٹیو نہیں ہے کہ وہ اسٹاف کو رکھے 6 بجے کے بعد, تو ان کو خود کام کرنا پڑ رہا ہے یا اتنا اسٹاف رکھنا پڑ رہا ہے. تو بزنس کمیونٹی کافی حد تک یا اگر پروفٹ کما رہی ہے تو بہت کم کما رہی ہے, یا بریک ایون پہ جا رہی ہے, یا لاس اپنا کر رہی ہے اور کور کر رہی ہے. کئی بزنس بند بھی ہو رہے ہیں اس وجہ سے. تو بالکل افیکٹ ہو رہا ہے. اور سیکنڈ ویو کا اب بالکل یہ ہے کہ جو آگے اب یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ اب ایک جو ہمیں پتہ لگا ہے, ابھی ادھر کاٹی کا تھوڑا سلپی ہو گئی. نہیں, آپ اس کو ایسے کریں کہ ہمیں یہ بتائیں جو مشکلات آ رہی ہیں مثلاً جو ملازمین کو آ رہی ہیں, جیسے کچھ لوگ پریشان ہیں کہ ان کی جابس چلی گئی ہیں. لون تو وہی لوگ لے سکتے ہیں جو ظاہر ہے کوئی بزنس کے مالک ہیں. جو لوگ کام کرنے والے ہیں, اب جیسے ریسٹورانٹس کے اندر جو بیچارے شیف تھے یا جو اور لوگ تھے وہ کام کرتے تھے تو وہ پریشان ہیں. ہاں, ڈلیوری کا بزنس تھوڑا شام کو ہوتا ہے کہ ریسٹورانٹ والے کرتے ہیں, اور فوڈ ڈلیوری کے جو ڈرائیورز ہیں ان کے لیے کچھ بہتر ہے, کام ہے. لیکن پچھلی دفعہ جو ایک تھا ڈلیوری کا, بہت زیادہ بزنس ٹاپ پہ گیا تھا. اس دفعہ اتنا یہ نہیں ہے. تو ابھی ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ابھی جو آپ کے پاس اگر کوئی ایسی انفارمیشن ہے جو سٹی کونسل کے حوالے سے گلاسکو میں وہاں سے کوئی انسٹرکشنز ہیں, یا کوئی جو فرسٹ منسٹرز میٹنگز کر رہی ہیں, نیکولس سٹرجن بھی کافی میٹنگ سنا کر رہی ہیں, اور جو ایس این پی کی یہاں لوکل گورنمنٹ ہے وہ سنا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں کوئی اناؤنس کرنے جا رہی ہے. آپ کے پاس فرحان صاحب کوئی ایسی انفارمیشن ہو کہ گورنمنٹ کیا کرنے جا رہی ہے, اور جو کاروباری مالکان حضرات ہیں جیسے آپ نے بتایا کہ وہ لون ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں, تو جو دوسرے لوگ ہیں جو ان کے پاس کام کرتے ہیں وہ کیا, ان کو جو ان کی ویجز نہیں آ رہی, یا وہ فنڈ کتنا ان کو مل سکتا ہے, یا جو لوگ کرونا کا شکار ہو گئے ہیں ان کو کون سی اور ایڈ مل سکتی ہے. جیسے کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ جو لوگ آئسولیشنز میں رہے ہیں تو گورنمنٹ ان کو کوئی 400-500 کے قریب ایڈ دے رہی ہے. اس کے بارے میں لوگوں کو بتائیں کہ اگر کسی کو کوئی کرونا کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا اور وہ آئسولیشن میں کو 2 یا 3 ویک رہا ہے تو اس کی کیا ہیلپ ہو سکتی ہے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت کیا ان کے بارے میں سوچ رہی ہے. اس کے بارے میں اختتام پہ کہوں گا کہ آپ بتائیں تھوڑا سا ہمیں. بالکل, جیسے پہلے بھی کہا گیا کہ جو گورنمنٹ نے اسکیمز کھولی ہے, ہیلپ کر رہی ہے, جس میں فرلو ہے, سیلف امپلائمنٹ گرانٹ ہے, وہ بالکل ابھی انہوں نے آگے 6 ماہ کے لیے ایکسٹینڈ کی ہے. تو ایسے ہی جیسے انہوں نے ٹیسٹ اینڈ ٹریس سروس شروع کی ہے اور لوگوں کو آئسولیشن میں جانا پڑ رہا ہے, تو بالکل گورنمنٹ نے ایک 500 پاؤنڈ آئسولیشن ایک انہوں نے گرانٹ رکھی ہوئی ہے. یہ سب لوگ لے سکتے ہیں یا جو آئسولیشن میں ہیں, یا کوئی اسپیسیفک؟ ہاں, اسپیسیفک کوئی ڈیٹس ہے, اس میں ایک رینج ہے. مجھے لگتا ہے انہوں نے اس کو آپ سیلف امپلائڈ لے سکتے ہیں یا جو ملازمین ہیں؟ نہیں, ہر کوئی لے سکتا ہے. تو بالکل وہ گرانٹ, لیکن وہ پھر آپ کو ان سے رابطہ کرنا پڑے گا. انہوں نے ایک رینج آف ڈیٹس ہے, آپ اس کے اندر اگر آپ آئسولیشن میں رہے ہیں تو آپ یو کے گورنمنٹ سے رابطہ کر سکتے ہیں, وہ آپ کو آئسولیشن گرانٹ پے آؤٹ کریں گے. تو بالکل یہ اویلیبل ہے.
تو پہلی دفعہ جو گرانٹ آئی تھی جو لوگ یعنی جابس کرتے تھے ان کی جابس افیکٹ ہوئیں تو ان کو کوئی 1,000-1,200 سے لے کے زیادہ بھی ملتے رہے. اس دفعہ بھی چانسز ہیں کہ ان کو اتنی ہی گورنمنٹ کور کرے گی اسی لیول پہ یا کچھ کم ہے امداد؟ کیونکہ سنا ہے ٹیکسی ڈرائیورز کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ انہیں کم پیسے مل رہے ہیں. تو اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن آپ کے پاس؟ نہیں بالکل. سپتمبر اکتوبر میں سیلف امپلائڈ کو کم پیسے ملے ہیں تو لیکن نومبر آنورڈس پھر 80%، پہلے 70 اور 60% انہوں نے کر دیا تھا. اس کو فیس ڈاؤن کر رہے تھے لیکن سیکنڈ ویو آنے سے انہوں نے پھر دوبارہ اس کو جو مارچ کا لیول تھا 80% پہ لے آئے. صحیح جی چلیں جی. تو ناظرین ہم نے کوشش کی کہ جو اکاؤنٹنسی فرم کے ماہر ہیں فرحان امین صاحب، امین اکاؤنٹنسی کے نام سے یہاں گلاسکو میں ان کا کافی نام ہے، ماشاءاللہ سے بڑے اکاؤنٹنٹ ہیں یہاں پہ. تو ہمارا مقصد تھا کہ اپنے اس لوکل چینل سے آپ کو یہاں کی لوکل پرابلمس بتائیں، لیکن پوری دنیا میں ہمارا چینل چونکہ دیکھا جاتا ہے تو ہم اس وقت چونکہ گلاسکو میں ہیں، گلاسکو کی نمائندگی کر رہے ہیں. تو گلاسکو میں سٹی کونسلز اور جو اکاؤنٹنٹس ہیں یا جو بزنس مین ہیں یا جو ورکرز ہیں ان کے لیے ہم نے سوچا کہ ان کو تھوڑی سی انفارمیشن یہاں کے لیول سے پرووائڈ کی جائے. تو میں بہت شکر گزار ہوں فرحان صاحب آپ کا، آپ نے ٹائم دیا اور سب لوگ جو ہمیں دیکھیں اور اس سے معلومات سے فائدہ اٹھائیں. ہمارا جو چینل ہے یو نیوز UK، اس میں آپ ہمیں سبسکرائب بھی کریں، ہمیں لائک بھی دیں اور انشاءاللہ آئندہ ہر موقع پر اس طرح کے جو بھی ایشوز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. مجھے آپ اجازت دیں. کیمرہ مین ندیم عظمت کے ساتھ عمران چودھری، یو نیوز UK.